السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، میں آپ کا بھائی ارشد حسین سید آپ کی خدمت میں حاضر ہو پھر ایک بار آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام پانچ منٹ کا مدرسہ لے کر. ناظرین، ہم نے پچھلے ایپیسوڈز میں بھی کچھ باتیں جانی. ان بھائیوں نے جنہوں نے ہمارے پچھلے ایپیسوڈز نہیں دیکھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے یوٹیوب چینل یا آئی پلس ٹی وی کے ایپلیکیشن سے وہ ہمارے پچھلے ایپیسوڈز دیکھ سکتے ہیں، اور آپ ضرور دیکھیں انشاءاللہ، کیونکہ ہماری کوشش ہے کہ کم وقت میں ہم آپ تک دین کی زیادہ سے زیادہ اور قرآن و حدیث کی روشنی میں معلومات آپ تک پہنچا سکے، اور وہی کام ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ جو باتیں ہم سیکھ رہے ہیں انشاءاللہ روز اس پر عمل بھی کر رہے ہوں گے. ناظرین، ہر بار کی طرح اس بار بھی ہم بات کریں گے چار موضوعات پر: عقیدہ، سنت، گناہ اور ایک قیمتی وظیفہ. آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے عقیدہ. پچھلے ایپیسوڈز میں ہم نے عقیدہ توحید الوہیت، توحید ربوبیت پر بات کی تھی. آج کے ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے توحید اسماء و صفات کے بارے میں. ناظرین، یاد رکھیے، اللہ رب العالمین کے بہت سارے اچھے اچھے نام ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا وللہ الاسماء الحسنی، کہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی اچھے اچھے نام اور اس کی صفات ہے، لہذا اس کی ناموں اور اس کی صفات پر ایمان لانا اور اس کے ناموں اور صفات میں کسی کو شریک نہیں کرنا، یہ توحید اسماء و صفات ہے. اور الحمدللہ ہمارا ایک سیکشن ہی اسماء و صفات کے باب میں ہوتا ہے جس میں ہم اللہ کے ایک نام پر بات کرتے ہیں، اس کی تفسیر جانتے ہیں. تو ناظرین، اتنا یاد رکھیے کہ اللہ کے جتنے نام اور جتنی صفات ہے وہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی ہے، لہذا ہمیں اس پر ایمان لانا ہے اور اس میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے. ناظرین، ایک مثال میں آپ لوگوں کو دیتا چلوں کہ اللہ رب العالمین رحیم ہے، یعنی ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ایسی رحمت والا ہے جو ہر چیز کو شامل ہے، اور اللہ رب العالمین اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے. تو یہ تھا عقیدہ اسماء و صفات. اب ہم اپنے اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں، اور وہ ہے سنت. سنت میں آج ہم ایک ایسی سنت کے بارے میں بات کریں گے جس کو اکثر مسلمان چھوڑ چکے ہیں. عمل کرتے ہیں الحمدللہ، بہت سارے لوگ کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں نے وہ سنت چھوڑ دی ہے. اس کے بارے میں ہم بات کریں گے، وہ ہے پانی کا تین سانس میں پینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کانا یشربو فی ثلاثۃ انفاس، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین سانس میں پانی پیا کرتے تھے. اور آگے آتا ہے اذا ادن الاناء الى فی، کہ جب آپ برتن کو اپنے منہ کے قریب کرتے سم اللہ، اللہ رب العالمین کا نام لیتے. واذا اخرہ حمد اللہ، اور جب برتن کو منہ سے اپنے دور کرتے تو آپ الحمدللہ کہتے. اور حدیث میں آتا ہے یفعل بہ ثلاث مرات، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تین مرتبہ کرتے. ناظرین، اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آدمی کو پانی تین سانس میں پینا چاہیے، اور ہر بار جب وہ سانس لے تو برتن کو منہ سے الگ رکھے. اور ایک بات اس میں غور کرنے کی ہے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کے بارے میں بتایا گیا کہ جب آپ برتن کو منہ سے قریب کرتے تو اللہ کا نام لیتے، اور جب دور کرتے تو الحمدللہ کہتے، اور ایسا آپ تین مرتبہ کرتے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم تین سانس میں جب پانی پیئے تو ہر سانس کی ابتدا میں بسم اللہ اور آخر میں الحمدللہ کہے. تو تین سانس میں جب ہم پانی پئیں گے تو تین مرتبہ بسم اللہ اور تین مرتبہ الحمدللہ کہیں گے. چلیے، آئیے ہم اپنے چلتے ہیں اگلے موضوع کی طرف. ہمارا اگلا موضوع ہے گناہ. ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویل الذی یحدث بالحدیث لیضحک بہ القوم فیکذب ویل لہ ویل لہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی کے لیے تباہی ہے جو ایسی بات کہتا ہے جس پر لوگ ہنسیں حالانکہ وہ بات جھوٹی ہے. تو آپ نے دو بار کہا مزید ویل لہ ویل لہ، اس کے لیے بربادی ہے، اس کے لیے تباہی ہے. ناظرین، بہت سخت بات ہے. میں اور آپ عام طور سے مذاق میں جھوٹ بول دیتے ہیں لیکن اس کو نہیں سمجھتے، آپ نے اس سے منع کیا ہے. آج دیکھیے ہمارے پاس کئی شو ایسے چلتے ہیں جو جھوٹ پر مبنی ہوتے ہیں، صرف لوگوں کو ہنسانے کے لیے، صرف لوگوں کے انٹرٹینمنٹ کے لیے. حرام ہے، مذاق میں بھی جھوٹ بولنا حرام ہے. اس لیے ہمیں اس طرح کے جوک وغیرہ جو بھی ہم کرتے ہیں اس سے بچنا چاہیے، جو بھی لطیفے ہم سناتے ہیں اس سے بچنا چاہیے. تو حرام ہے مذاق میں بھی جھوٹ بولنا.
چلیے ہم اپنے اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں. ہمارا چوتھا موضوع ہے ایک قیمتی وظیفہ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے لوگوں اللہ کا ذکر کرو, اس لیے کہ جب بندہ سبحان اللہ و بحمدہ کہتا ہے تو اللہ تعالی اس کے لیے 10 نیکیاں لکھتا ہے, اور 10 سے 100 تک, اور پھر 100 سے 1000 تک, اور بندہ جب وہ زیادہ سے زیادہ پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے زیادہ سے زیادہ نیکیاں لکھتا ہے. تو ناظرین, ہمیں پتہ چلا کہ ہمیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ و بحمدی پڑھتے رہنا چاہیے, کیونکہ یہ صرف اور صرف ہماری نیکیوں میں اضافے کا ذریعہ بنے گا. انہی تمام باتوں سے آپ سے جدا ہوتا ہوں اس وعدے کے ساتھ کہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آپ ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.